सलाम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल, शोलोम, खुदावन की आप सब पर सलामती हो। शमसुद्दीन हसन शिगरी आज एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में मैं हाजिर हुआ हूँ। ये मुहर्रम उल हराम का महीना है और इसके अंदर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई। और उसी सिलसिले में हमारे यहाँ इस मौजू पर मुख्तलिफ लोग अपने अपने वर्ल्ड व्यू के हिसाब से बात करते हैं और इसकी कई ताबीरात और तशरीहात लोग करते हैं। हमने अपनी किताब में इसकी कोई 20 से 22 ताबीरात को पेश किया था कि उनके यहाँ यानी खुद अहले तशय्युअ के यहाँ इसमें इस तरह से इसको देखा गया है। तो फिर मुझे ये ख्याल आया कि भाई इस चूंकि हुसैन अलैहिस्सलाम या जो भी तारीख में जो चीज़ इस तरह से मौजूद है, वो जितने भी इससे मुताल्लिका हैं, जो मुसलमान हैं, मुसलमान घरानों में पैदा होने वाले, इस मुआशरे में रहने वाले, उन सब के सामने ये सब चीज़ें गुजरती रही और इस पे गुफ्तगू होती रहती है। और इस खास तौर पर इन 10 अय्याम में तो बहुत ज्यादा पूरे पाकिस्तान के अंदर एक माहौल होता है। तो हमारी ख्वाहिश ये थी कि मैं इस मौजू पर मुख्तलिफुल फ़िक्र और मुख्तलिफुल ख्याल अहले इल्म के साथ कुछ नशिस्तें करूं। तो उसी सिलसिले में मैं आज मौजूद हूँ मोहतरम हाशिर इरशाद साहब के साथ। हाशिर साहब की ये नवाजिश और मेहरबानी है कि तालिब इल्म की दरख्वास्त पर उन्होंने कबूल किया दरख्वास्त और इस पे गुफ्तगू करने के लिए तशरीफ लाए हैं। हाशिर साहब ने एक मजमून इस पे लिखा था और उसके ऊपर काफी मुख्तलिफ किस्म के तबसरे और सब हुए। तो मैं उस मजमून का आखिरी हिस्सा पढ़ता हूँ और फिर हाशिर साहब से इस मौजू पर कुछ गुफ्तगू करना चाहूंगा। आखिरी जो पैराग्राफ है गालिबन, हाँ, उसके अंदर हाशिर साहब ने लिखा था कि ये आ, किरदार इनकार के इस्तिआरे हैं, ये सब ला की तमसीलें हैं। इनको तारीख, रिवायत, मजहब, मसलक से हटकर देखना पड़ता है। ये किसी के नहीं है, ये सब के हैं। सो हुसैन भी किसी का नहीं है, हुसैन सब का है। हुसैन जाहिद का भी है, हुसैन रिंद का भी है, हुसैन मुल्हिद का भी है, हुसैन जाकिर का भी है, हुसैन फासिक का भी है, हुसैन दरवेश का भी है। हुसैन मेरा भी है, हुसैन तुम्हारा भी है। क्योंकि तुम हो कि मैं हूं, कभी ना कभी, कहीं ना कहीं एक लम्हा ऐसा तुलू होता है जो इनकार की घड़ी होती है। और यही वो घड़ी है जो जालिम को मजलूम से, गालिब को मगलूब से, सादिक को काजिब से, गाफिल को होशियार से और फानी को बाकी से जुदा करती है। सो जब इनकार का ये लम्हा आए, हुसैन को याद करना, फैसला आसान हो जाएगा। तो ये तवील मजमून है, उसका मैंने आखिरी हिस्सा पढ़ा। तो हाशिर साहब, मैं चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा आप जो है इस पे दो पहलुओं पे बात होगी, यानी एक तो मुहर्रम और इसके हवाले से आपके बचपन से लेकर अभी तक की यादें, उसमें आपने क्या क्या मुलाहिजा फरमाया, खुद आपका अपना जाती तजुर्बा, मुशाहिदा, घर मोहल्ला गली मुल्क से लेकर पूरी दुनिया में भी इसके ऊपर जो चीजें आपने देखी होंगी। और एक तो इस पहलू से, फिर इनकलाब ईरान और उससे पहले और उसके बाद आपको जाकिरों और उलमा के बयानात आपने अगर सुने हैं तो उसमें आपको कोई तब्दीली या कोई चीज महसूस हुई। और दूसरा जो रसूम रिवाज वगैरह हमारे यहाँ इस हवाले से राइज है उस पे। और एक दूसरा जो पहलू है जो आपने अभी आखिर में बात की कि हुसैन का ये अकदाम और यजीद के खिलाफ जो कुछ उन्होंने किया, इसके हवाले से कुछ आपके साथ इल्मी फिक्र नौयत की मैं कुछ गुफ्तगू चाहूंगा। चलें सर, मैं आप सवाल करें, मैं जवाब देने की कोशिश कर लूंगा। बस यही कर सकता हाँ। हूँ। बाकी जी हमारी जी। बातें लोग सुन के नाराज ही होते हैं, तो नाराज हम फिर कर लेंगे, और लोगों को क्या फर्क पड़ता है। हाँ, नहीं, आपसे प्यार अंजाम एक करने, ही होता है। अंजाम एक ही नहीं होता नहीं, है। नहीं नहीं, आपसे मोहब्बत करने वाले लोग भी है ना, आप उनको क्यों फरामोश करते हो? सिर्फ नाराज होने वालों का जिक्र कर रहे हैं तो मैं कोई भी। जमहूरियत में अक्सरियत का जिक्र करना चाहिए। या, ठीक है। अक्सरियत पे लेकिन तवज्जो देनी चाहिए। लेकिन अकलियत को भी जो है ना पेश नजर रखना चाहिए, क्योंकि अकलियतें हमारे यहाँ वैसे भी मजलूम है। तो आप जी भी उनका जी जिक्र ना करें तो उनकी मजलूमियत में मजीद इजाफा होगा ना। मैं खुद मजलूम हूँ, तो अक्सरियत का ठीक। तो तो हर्ष साहब, ये जो आपने मजमून लिखा बड़ा खूबसूरत, और उसको और फिर जो आखिरी हिस्सा खासतौर पर आपने हुसैन को जो है ना जालिम कभी कर दिया, फासिक कभी, जालिम का शायद नहीं, और रिंद कभी कर दिया और सबका, तो ये क्या आपके जहन में, आप इसको किस अंदाज से इसको मिलाते हैं सर? सर, बात यह है कि मेरे लिए जो है ना, हमेशा से मतलब किसी ज़माने में तारीख
میں نے پڑھنے کی کوشش کی اپنے تئیں جتنی میں پڑھ سکا۔ جب آپ تاریخ پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ مختلف نو تاریخ پڑھنے کے بعد سچ اور جھوٹ جو ہے نا وہ آپ کے سامنے آ جاتا ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا کہ کیا چیز سچ ہے اور کیا چیز جھوٹ ہے۔ اچھا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ مختلف پرسپیکٹو سے جو ہے تاریخ کا جائزہ لینے کے قابل ہوں۔ اچھا، اب جہاں تک مذہبی تاریخ کا تعلق ہے نا، جتنی بھی تقریباً مذہبی تاریخ ہے، وہ چاہے یہودیوں کے حوالے سے آ رہی ہو، چاہے وہ کرسچنز اس سے آ رہی ہو، یا چاہے وہ آپ کی ہماری مسلمانوں کی تاریخ آ رہی ہو، میں اسلامی مذاہب کی بات کر رہا ہوں، ابھی باقی مذاہب کی بات نہیں کر رہا، یا اس خطے میں جو ہماری ہندو مائتھولوجی ہے جو تاریخ میں ڈل گئی، تو وہاں بہت سی چیزیں گڑبڑ ہو جاتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ کے اندر، تاریخ کے اندر، جب تقدس کا عنصر اور عقیدت کا عنصر شامل ہو جاتا ہے تو تاریخ آبجیکٹو نہیں رہتی، اس میں بہت زیادہ اوپینینیٹڈ ہو جاتی ہے۔ اور اس اوپینینیٹڈ کے اندر کچھ لوگ جو ہیں وہ بہت بڑے سنگھاسن پہ بٹھا دیے جاتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں بالکل معزول کر کے کہیں نیچے زمین پہ انہیں بٹھا دیا جاتا ہے، یا ان کو بالکل تاریخ یا تو فراموش کر دیتی ہے یا ان کے اوپر لیبل لگا دیتی ہے۔ اچھا، یہ پڑھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوتا ہے بہت سی دفعہ کہ شاید اس تاریخ پہ آپ اعتبار ایک حد تک ہی کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں کر سکتے، اور اس پہ اگر باقاعدہ کوئی آبجیکٹو ڈبیٹ چھڑے گی، کوئی بات چیت ہوگی، تو ہر طرح کا موضوع سامنے آ جائے گا۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ تاریخ کے جو کردار ہیں، مذہبی تاریخ کے جو کردار ہیں، انہیں اگر ہم استعاروں کی صورت میں اور تمثیل کی صورت میں اور کرداروں کی صورت میں، اور ان کرداروں کا جو اثر کسی معاشرے پر یا کسی معاشرت پر یا کسی فلسفے پر ہو سکتا ہے، اگر صرف اس حوالے سے لے لیں تو ہمارے لیے ذرا زندگی آسان ہو جائے گی، ورنہ ہم سب آپس میں سر پھٹولی کرتے رہیں گے، کیونکہ میرا کردار جو ہوگا بعض اوقات وہ آپ کے کردار سے کہیں نہ کہیں گتھم گتھا ہوگا۔ آپ اپنے کردار کے گرد ایک تقدس کا حالہ لے کر چلیں گے، میں اپنی عقیدت کی چادر اڑاؤں گا اپنے کردار کو، اور پھر ہم ان کے اوپر لڑیں گے، اور ہم 1000 سال بعد بھی لڑیں گے، اور 1500 سال بعد بھی لڑیں گے، اور 2000 سال بعد بھی لڑیں گے، جس کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کب کے اس دنیا سے چلے گئے۔ اب جو چیز ہے وہ ان چیز لوگوں کی شخصیت، جو جو ان کی ذات ہے، وہ اثر اس کا نہیں ہے، اثر اس چیز کا ہے آپ ان کے ساتھ کیا کردار ایسوسیٹ کر رہے ہیں، آپ کس چیز کی انہیں علامت اور کس چیز کا انہیں نمائندہ بنا رہے ہیں۔ اگر آپ کسی کو ظلم کا نمائندہ بنا رہے ہیں تو پھر آپ کو اس کو کانٹیکس میں دیکھنا پڑے گا، کسی کو بہادری کا نمائندہ بنا رہے ہیں تو آپ کو بہادری کے کانٹیکس میں اسے ایک ایگزامپل کے طور پہ لینا پڑے گا۔ آج کے دن ہم بیٹھ کے اگر ہرکیولیس کی تاریخ ڈھونڈنا شروع کر دیں، یا آج کے دن بیٹھ کے ہم اسپارٹیکس کے اوپر بحث شروع کر دیں کہ اسپارٹیکس صحیح کردار تھا کہ نہیں تھا، وہ کون سی شہر سے کون سے شہر تک گیا تھا، کون سی پہاڑی پہ مارا گیا تھا، تو یہ فروئی ان کا بیسیکلی ان معلومات کا، ان جزیات کا کوئی مطلب رہ نہیں جاتا، کوئی معنی رکھتی نہیں ہے۔ یہ ویسی تاریخ نہیں ہے جس کو آپ آج کے دن ریلیٹ کر کے کوئی مستقبل کا لائحہ عمل طے کر سکیں یا چیزوں کو ٹھیک کر سکیں، یہ معنی نہیں رکھتی آج کے دن۔ تو میں اس لیے ان چیزوں کو بہت ہی علامتی نقطۂ نگاہ سے دیکھنے کا قائل ہوں۔ بلکہ اگر آپ برا نہ مانیں تو میں جو مذہبی تاریخ ہے اسے ایک مائتھوس کے طور پہ یا اسطورے کے طور پہ، اساطیر کے طور پہ دیکھنے کا قائل ہوں۔ اگر آپ اساطیر کے طور پہ دیکھیں گے نا تو وہ ایک کہانی ہے آپ کے لیے، اس کہانی سے آپ اچھے سبق لے سکتے ہیں، اور اس کہانی میں پھر آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کون سے سبق آپ نے اپنی پسندیدہ شخصیت سے ایسوسیٹ کرنے ہیں اور کون سے نہیں کرنے۔ کیونکہ اگر تاریخ کو میں ایز اٹ از لے لوں، ایون وہ تاریخ جو کہ اویلیبل بھی ہے، تو بڑی گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ اس کے اندر بہت سی شخصیات کے ساتھ ایسے ایسے واقعات ہمیں مل جاتے ہیں جو ہمیں مسترد کرنے پڑتے ہیں۔ اگر ہم مسترد نہ کریں تو ان شخصیات کو جو ہم مقام دینا چاہتے ہیں وہ مقام دے نہیں پاتے۔ اگر ہم انہیں اب اسی وجہ سے تاریخ میں آپ کا کوئی بھی مذہبی تاریخ کا کوئی بھی شخص مطالعہ کر رہا ہوگا تو وہ لا محالہ چیری پکنگ کا عادی ہوگا۔ وہ آپ کو بتائے گا جی میں ابن اسحاق کی فلاں بات سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن فلاں بات جو ہے ابن اسحاق سے بڑا جھوٹا تو پیدا ہی نہیں ہوا، یہاں تک بات چلی جائے گی۔ قبری سے صحیح بڑا بات جو ہے داستان تراز آدمی نہیں تھا، تو اس نے تو یہ فلاں جو ہے فلاں راوی جو ہے وہ غلط ہے، فلاں بھائی 1500 سال پہلے کا نہ تمہیں صحیح راوی کا تم انتخاب کر سکتے ہو نہ غلط راوی کا انتخاب کر سکتے ہو۔ یہ بات کرنا یہ سلسلہ ذہب ہے جی، یہ فلاں شخص جو ہے وہ ساری عمر سچ بولتا رہا، اس کا دادا سچ بولتا رہا، اس کا باپ سچ بولتا رہا، یہ بہت بیوقوفانہ باتیں ہیں ایکچولی۔ تو میں اس چکر میں پڑھنا نہیں چاہتا کہ کون سی چیز جو ہے، کون سی روایت قوی ہے تو کون سی روایت ضعیف ہے، تو کون بھائی کوئی جو اچھی چیز ہے جو مجھے اچھے، اب وہ تھا بچوں کی ہم کہانیاں لکھتے ہیں تو میٹر کیا کرتا ہے آپ سبق کیا دے رہے ہیں۔ جو اچھے سبق مل رہے ہیں میں وہ سبق پک کر لیتا ہوں، جو برے سبق مل رہے ہیں انہیں میں فراموش کر دیتا ہوں۔ بھائی اتنی سی بات ہے، اس کے اوپر لڑائی جھگڑا کرنے کی کیا ضرورت ہے اور کیا مسئلہ ہے اس کے اندر؟